اب میں باقاعدہ آغاز پروگرام میں قرآن پاک کی تلاوت کے لیے کوئی بھی کام جس کی ابتدا اللہ کے کلام سے کی جائے وہ کام اس کام میں اللہ کی طرف سے برکت بھی ہوتی ہے اور کام پائے تکمیل کو بھی پہنچتا ہے۔ اس لیے ہر کام جو بھی ہو اللہ کے نام کے ساتھ اور اللہ کے کلام کے ساتھ میں ہو۔ لہٰذا میں اس پروگرام کی قرآن پاک کی تلاوت سے ابتدا کی کرنے کے لیے جناب قاری محی الدین صاحب مظاہری دامت برکاتہم العالیہ استاذ مدرسہ مظہر العلوم کانپور کو دعوت دیتا ہوں کہ حضرت اپنی سحر کن آواز سے قرآن پاک کی تلاوت فرما کر سامعین کے دلوں کو محفوظ فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي جعل في السماء بروجا تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا Thank you.
سلاما. Yeah.
إنها ساءت مستقرا ومقاما بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا بسم الله
ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. وتواصوا
تواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.